वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 27 मार्च 2025 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज कोई बड़ी कामयाबी मिलने के आसार हैं। आपका ख़ुसूसी काम किसी तजर्बाकार शख्स की रहनुमाई में मुकम्मल हो सकता है। माली हालात बेहतर होंगे जिसकी वजह से आप ज़हनी सुकून महसूस करेंगे। आपको किसी तकरीब या पार्टी में शिरकत का दावतनामा भी मिलेगा। अपने रवैये और काम का निज़ाम वक्त और मौके के मुताबिक रखें। जल्दबाजी की वजह से आपके ज़ाती काम और ताल्लुकात में रुकावटें पैदा हो सकती हैं। अपनी अना को अपने कैरियर और ज़ाती काम की राह में हाइल ना होने दें, जारी काम ख़राब हो जाएंगे। अगर आप कारोबार में नया काम शुरू कर रहे हैं तो वक्त बहुत अच्छा है। मौक़े से फ़ायदा उठाना भी आपकी काबिलियत पर मुनहसर है। किसी अहम शख्स से मुलाकात आपके कारोबार में मददगार साबित होगी। आपको अपने काम में मतलूबा काम मिलेगा। अफसरान आपके काम से खुश होंगे। मियाँ बीवी के दरमियान बेहतरीन तालमेल रहेगा। मुतवाज़िन ग़िज़ा के साथ साथ मेहनत और वर्जिश पर भी तवज्जो दें। ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस के लिए मामूल के मुताबिक चेकअप करवाना यकीनी बनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के साथ तवीलुल मुद्दती मंसूबों और अहदाफ पर बात करने का एक अच्छा मौका मिलेगा। ये गुफ्तगू आपके ताल्लुकात को मज़ीद गहरा और मुस्तहकम बना सकती है। अपने दिल के जज्बात बांटें और एक दूसरे के साथ मुस्तकबिल के मंसूबों के बारे में सोचें। मुख्तसर ये कि आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में मस्बत पेशरफ्त और हम आहंगी लाएगा। टॉरस बुर्जे सौर। आज काम का बहुत ज़्यादा बोझ आपको थका देगा, लेकिन आप अपने बहुत से अहम कामों को मुकम्मल करने में कामयाब भी होंगे। ज़मीन से मुतल्लिक फ़वाइद हासिल करने का आज अच्छा इम्कान है। फैमिली के साथ मजहबी सफ़र के प्रोग्राम भी बनाए जाएंगे। घर के बड़े लोग आपके रवैये से खुश होंगे। दोस्त या रिश्तेदार की कोई भी मनफी सरगर्मी आपको परेशान कर सकती है। दबाव डालने से कुछ हासिल नहीं होगा। घर के बुज़ुर्गों की सेहत, बाकायदा देखभाल और ख़िदमत की मतकाज़ी है। आज काम की जगह पर आपका असर व रसूख रहेगा। काम आसानी से मुकम्मल हो जाएंगे। किसी बाअसर शख्स का मशवरा और मदद आपको नई कामयाबियाँ दे सकती है। हुकूमत में खिदमत अंजाम देने वाले लोग अपने मालिकान और अफसरों से भी दाद हासिल करेंगे अगर वो अपने काम में पूरी लगन के साथ काम करें। आज शरीके हयात से किसी ख़ास काम के हवाले से बातचीत होगी। आपको कामयाबी भी मिलेगी। दोस्तों के साथ कुछ वक्त गुजारना आपको तनाव से पाक रखेगा। अपने गुस्से और जल्दबाजी पर काबू रखें। ब्लड प्रेशर वगैरह जैसे मसाइल बढ़ सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी को बताएं कि आप इनके लिए कितने अहम हैं। मुस्तकबिल के मंसूबे एक साथ बनाना आपकी मोहब्बत को नई बुलंदियों तक ले जा सकता है। इस वक्त तवील मुद्दती अहदाफ और इनके हसूल के लिए आप दोनों को जिस मेहनत और लगन की ज़रूरत होगी, इस पर बात करें। जितना आप एक दूसरे को समझते और सपोर्ट करते हैं, आपकी मोहब्बत इतनी ही खुशगवार और मुस्तहकम होगी। जमनाई बुर्जे जोज़ा। आज घर के सीनियर अफराद की रहनुमाई और आशीर्वाद से आपके कुछ अहम काम मुकम्मल हो जाएंगे। अगर आप अपने वक्त और तवानाई का सही तरीके से इंतज़ाम करने में कामयाब हो जाएं तो मतलूबा कामयाबी यकीनी है। अच्छी खबर मिलने से माहौल खुशगवार रहेगा। मजहबी सफ़र से मुतल्लिक कोई प्रोग्राम बनाया जा सकता है। इस वक्त आपको अपनी गुफ्तगू और रवैये पर काबू रखना पड़ेगा। पड़ोसियों के साथ झगड़े में ना पड़ें। मसला सिर्फ पुरअमन तरीके से हल करें। अचानक ऐसे अखराजात पैदा हो सकते हैं जो बजट में खलल डालेंगे। आज कारोबार को बढ़ाने के मंसूबों पर काम किया जाएगा। अमले और साथियों की तरफ से मुनासिब ताउन मिलेगा। प्रोडक्शन बढ़ेगी। कारोबारी ख़वातीन को एडजस्ट करने में कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। दफ्तर में काम का बोझ बढ़ने की वजह से आपको इजाफी वक्त देना पड़ेगा।
آج آپ کے شریک حیات کے تعاون سے تمام سرگرمیاں منظم انداز میں جاری رہیں گی اور گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا۔ اپنی صحت کے بارے میں لاپرواہ نہ ہوں اور فوری طور پر کسی اچھے ڈاکٹر سے علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اپنے خیالات اور احساسات کو واضح طور پر ظاہر کرنے سے آپ کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ آپ اپنے تعلقات کو نئے پہلوؤں کے بارے میں جاننے کے لیے متجسس ہوں گے۔ یہ ایک دوسرے کے بارے میں مزید جاننے، اشتراک کرنے اور ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے کا بہترین وقت ہے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ کے ذاتی معاملات میں کسی کو مداخلت نہ کرنے دیں۔ آپ کے فیصلے زیادہ فائدہ مند ہوں گے۔ سماجی میدان میں آپ کو باعزت مقام حاصل ہوگا۔ طلباء نئے سیشن میں مطالعے کے حوالے سے پرجوش ہوں گے۔ مذہبی سفر کا بھی منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ جلد بازی اور لاپرواہی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ کوئی بھی قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ گھر کے بزرگوں کی نصیحت اور رہنمائی کو نظر انداز نہ کریں۔ بچوں کے ساتھ بھی کچھ وقت گزاریں۔ مخالف جنس کے لوگوں کے ساتھ بات چیت کے دوران پٹ کو برقرار رکھیں۔ کاروباری سرگرمیاں آپ کی خواہش کے مطابق جاری رہیں گی۔ جگہ کی تبدیلی کا بھی امکان ہے۔ جائیداد کی خرید و فروخت میں نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے ان کاموں کو ملتوی کر دیں۔ حکومت میں خدمات انجام دینے والے لوگوں کو عوامی مقامات پر محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ دوستوں اور رشتہ داروں سے ملاقات خوشی کا باعث ہوگی۔ محبت کے رشتوں میں ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کرنا ضروری ہے۔ گاڑی سے گرنے یا زخمی ہونے کا امکان ہے۔ انتہائی احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرتے وقت اپنے جذبات کو ٹھوس اور واضح انداز میں بیان کریں۔ یہ آپ کے تعلقات میں جذباتی تعاون کا تبادلہ کرنے کا وقت ہے۔ اپنے خیالات کھل کر شیئر کریں تاکہ آپ دونوں ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھ سکیں۔ اس سے آپ کی محبت کی زندگی اور بھی پیاری اور مستحکم ہو جائے گی۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کو درینہ مسئلے سے نجات ملے گی۔ آپ کی ذہانت اور قابلیت کی تعریف کی جائے گی۔ آج آپ کو کوئی اچھی خبر ملنے والی ہے۔ فوائد حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ آپ جوش اور توانائی بھی محسوس کریں گے۔ اپنی ذاتی کاموں میں مصروف رہنے کی وجہ سے کچھ قریبی رشتے نظر انداز ہو سکتے ہیں۔ اپنے تعلقات کو خراب ہونے سے بچانا بھی ضروری ہے۔ اگر آپ کے بچے کی شادی میں کوئی رکاوٹ ہے تو مناسب رہے گا کہ آپ اپنے کسی رشتہ دار سے اس کے بارے میں بات کریں۔ کاروبار میں اندرونی سرگرمیوں پر نظر رکھنا ضروری ہے۔ باہر کے لوگ آپ کے کام کی جگہ کے کام میں کچھ رکاوٹیں پیدا کر سکتے ہیں۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں اور پرامن طریقے سے حل تلاش کریں۔ آپ کو اپنی فائلوں اور کاغذات کو ترتیب دینے کے لیے کام پر اوور ٹائم بھی کرنا پڑے گا۔ گھر کے بزرگوں کی رہنمائی اور نصیحت پر ضرور عمل کریں۔ گھریلو انتظامات کے حوالے سے میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہو سکتا ہے۔ احتیاط کریں کہ گھریلو معاملات باہر نہ جائیں۔ آج جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ رہے گی۔ صحت سے لاپرواہ رہنا مناسب نہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ کوئی نیا تجربہ یا سرگرمی کر کے اپنے تعلقات میں تازگی لانے کی کوشش کریں۔ یہ اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا ایک بہترین موقع ہے، لہٰذا اپنے دل کے جذبات کو واضح اور اعتماد کے ساتھ بیان کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ محبت کے اس احساس کو بامعنی بنائیں اور اپنے رشتے میں خوشیاں لے کے آئیں۔ ورگو، برج سملا۔ آج آپ کے سامنے بہت سے آپشن ہوں گے۔ آپ کو صرف بہتر فیصلے کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آبائی جائیداد سے متعلق کوئی تنازعہ ہے تو اسے حل کرنے کا آج صحیح وقت ہے۔ کسی خیر خواہ کا مشورہ اور رہنمائی بھی آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگی۔ کسی خاص فیصلے کے حوالے سے دشواری ہو سکتی ہے،
इन्हें किसी तजर्बाकार शख्स के मशवरे से हल किया जा सकता है। किसी से कोई वादा करने से पहले अच्छी तरह सोचें, वरना खुद ही मुसीबत में पड़ जाएंगे। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू रखें और बचत पर भी तवज्जो दें। कारोबार से मुतल्लिक नए इम्कानात सामने आएंगे। काम के लिए आपका जज्बा यकीनन आपको कुछ हासिल करने पर मजबूर करेगा। कोई बड़ा सौदा करने से पहले इसकी मुकम्मल छानबीन कर लें। दफ्तर में होने वाली सियासत से ख़ुद को दूर रखें। आज इज़दवाजी ताल्लुकात खुशगवार और हम आहंग रहेंगे। घर में भी एक मुनज़्ज़म माहौल रहेगा। एलर्जी और नज़ला ज़ुकाम जैसे मसाइल आपको परेशान करेंगे। लापरवाह ना हो और फौरी इलाज करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज वो वक्त है जब आप अपने साथी को दिखा सकते हैं कि मोहब्बत का इजहार सिर्फ अल्फाज में नहीं होता बल्कि अमल से भी होता है। ये आपके ताल्लुकात में तवाज़ुन और इस्तेहकाम लाने का सही वक्त है। जज्बाती सतह पर बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम को बढ़ाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। इस वक्त आपकी तख्लीकी सलाहियतें भी बुलंद होंगी। लिब्रा, बुर्जे मीज़ान। साज़गार सियारों की पोजीशनें बन रही हैं। जब कोई ख्वाब पूरा होगा तो आप सुकून महसूस करेंगे। अगर आप नया मकान या जायदाद ख़रीदने का सोच रहे हैं तो आपका फ़ैसला बहुत मुनासिब होगा। नौजवान मुकाबले में बेहतर नताइज हासिल करेंगे। दूसरों के ज़ाती मामलात से ख़ुद को दूर रखें। मुदाखलत ना करें, परेशानी हो सकती है। आपको कुछ लोगों के दरमियान तौहीन का सामना भी करना पड़ सकता है। पैसे आने से पहले जाने का रास्ता भी तैयार हो जाएगा। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू पाना ज़रूरी है। अगर आप जायदाद में सरमायाकारी कर रहे हैं तो किसी तजर्बाकार शख्स से कागजात चेक कराएं। अगर आप किसी रिश्तेदार के साथ शराकत दारी का कारोबार करने का इरादा रखते हैं तो पहले इसके तमाम पहलुओं पर एक दूसरे से बात करें। हार्डवेयर से मुतल्लिक कारोबार में मुनाफा बख्श सूरत हाल उभर रही है। घर का माहौल नज़्म व ज़ब्त और महज़्ज़ब रहेगा। आज खाने की आदत में लापरवाही की वजह से पेट से मुतल्लिक कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। मतवाज़न मामूलात को बरकरार रखना आपको सेहत के मसाइल से महफूज रखेगा। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी दिलचस्प से मिल सकते हैं। ताहम इस नए रिश्ते को आहिस्ता आहिस्ता इस्तवार करने का मशवरा दिया जाता है ताकि आप एक मजबूत और देरपा रिश्ता कायम कर सकें। अपने दिल की बात सुनें और रिश्ते में तवाज़ुन बरकरार रखें। इस वक्त अपने ख़यालात का इजहार करना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। बैरूनी ममालिक से मुतल्लिक ज़ेरे इल्तवा काम मुकम्मल होने का काफ़ी इम्कान है। किसी अहम शख्स से मुलाकात भी फ़ायदेमंद रहेगी। आपकी शख्सियत में भी मस्बत तब्दीलियाँ आएंगी। नौजवानों को मुस्तकबिल से मुतल्लिक किसी भी कोशिश में माकूल कामयाबी मिलेगी। दूसरों के मामलात में मुदाखलत से गुरेज करें, तनाज़ा पैदा हो सकता है। आपको पुलिस स्टेशन भी जाना पड़ सकता है। बेहतर होगा कि अपने काम को जहन में रखें, फ़जूल कामों पर तवज्जो ना दें। कारोबार के मुकाम पर तमाम काम आसानी से मुकम्मल होंगे। मुलाजमत पेशा अफराद को अपने अहदाफ के हसूल पर तरक्की मिल सकती है। अपने प्रोजेक्ट से मुतल्लिक मालूमात को हर किसी के सामने ज़ाहिर ना करें, इसे राज में रखें। आज बहुत ज़्यादा नज़्म व ज़ब्त आपके जीवन साथी के साथ तनाज़ा पैदा कर सकता है। माहौल को खुशगवार रखने के लिए कुछ तफरी और गिफ्ट देने के प्रोग्राम की मनसूबाबंदी करें। तेज़ाबियत या कोई इन्फेक्शन पेट में दर्द का सबब बन सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। स्कॉर्पियंस आज अपने प्यार के रिश्तों में गहराई महसूस करेंगे। आज आपके ताल्लुकात में छुपे हुए जज्बात मंजर आम पर आ सकते हैं, इसलिए अपने साथी के साथ खुलकर बात करना ज़रूरी है। छोटी छोटी बातों पर इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन इनको हल करने की कोशिश करें। ताकत की जद्दोजहद से बचें और एतमाद और जज्बाती कुर्बत पर तवज्जो दें। सेजिटेरियस, बुर्जे कोस।
آج کچھ کام جو کافی عرصے سے زیر التوا ہیں حل ہو جائیں گے، بس اپنے آپ پر یقین رکھیں، اپنی قابلیت کا ثبوت دیں۔ قریبی رشتہ داروں سے ملاقات اہم معلومات فراہم کرے گی، وقت کامیابی لائے گا، اولاد کی طرف سے اطمینان رہے گا۔ نوجوانوں کو فضول کاموں میں پڑھ کر اپنا کیریئر خراب نہیں کرنا چاہیے۔ غیر مستحکم ذہن مقصد پر توجہ مرکوز کرنے میں رکاوٹیں پیدا کر سکتا ہے۔ اپنے اوپر بہت زیادہ ذمہ داریاں نہ لیں، کچھ وقت مراقبہ میں گزاریں، اس سے مثبتیت آئے گی۔ آج کام کی جگہ پر اپنے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کام کے طریقہ کار اور معیار کو مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ ملازمین کی جانب سے بھرپور تعاون حاصل ہوگا۔ سرکاری ملازمتوں میں کام کرنے والے لوگ غفلت کی وجہ سے کسی کام میں غلطیاں کر سکتے ہیں۔ ازدواجی زندگی میں اختلاف کی صورتحال رہے گی۔ ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنا ضروری ہے۔ شادی کے اہل افراد کے لیے شادی کی تجویز آنے کا امکان ہے۔ کام کے حوالے سے پریشانی اور تناؤ آپ کی صحت کو متاثر کرے گا۔ اپنے طرز زندگی اور کھانے پینے کی عادات کا خاص خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ براؤن جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ نیا اور تفریح کام کرنے کا منصوبہ بنا سکتے ہیں، جس سے آپ کی رومانوی زندگی میں تازگی آئے گی۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو کسی نئے سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے جو آپ کی کشش کو بڑھا سکتا ہے۔ محبت میں بے ساختہ اور مشترکہ تجربات آپ کے بندھن کو مزید مضبوط کر سکتے ہیں۔ کیپریکورن، برج جدی، آج کسی خاص کام کے لیے سارا دن بھاگ دوڑ رہے گی۔ آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل کرنے پر خوشی ہوگی۔ قریبی رشتہ داروں سے ملاقات ہوگی، باہمی میل جول سے سب خوش ہوں گے۔ نوجوانوں کو اپنے کاروبار سے متعلق کچھ رہنمائی ملے گی۔ کوئی بھی بڑا فیصلہ کرتے وقت دل اور دماغ کے درمیان تال میل برقرار رکھیں۔ جلد بازی میں کیا گیا کام نقصان دہ ہوگا۔ دوسروں کی مدد کرتے وقت اپنے وقت اور صحیح صلاحیتوں کو بھی مد نظر رکھیں، اس کی وجہ سے آپ کے بہت سے اہم کام رک سکتے ہیں۔ کاروبار میں کوئی بھی نیا کام کرنے سے پہلے دوبارہ سوچنا ضروری ہوگا۔ بہتر ہوگا کہ آپ اپنی توجہ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے اس پر رکھیں۔ ملٹی نیشنل کمپنیز میں کام کرنے والوں کو پروموشن کے حوالے سے اچھی خبر مل سکتی ہے۔ میاں بیوی کے درمیان کسی بات پر اختلاف رہے گا۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ محبت کے رشتوں کی بجائے اپنے کیریئر پر توجہ دیں۔ آج کام کے زیادہ بوجھ کی وجہ سے جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ رہے گی۔ اپنے کام کو دوسروں کے ساتھ بانٹنے کی کوشش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ براؤن جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو پختگی کا مجسم ہو۔ یہ رشتے آپ کے لیے بہت معنی خیز ثابت ہو سکتے ہیں، لہٰذا جب نئے تعلقات بنانے کی بات ہو تو اپنے دل کی بات سنیں۔ غیر معمولی قربت کا امکان ہے، اس لیے موقع سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ ایکویریس، برج دل، آج سیاروں کی پوزیشن اور قسمت آپ کا مکمل ساتھ دے رہی ہے۔ اپنے رابطوں یا میڈیا کے ذریعے مزید ذاتی اور کاروباری معلومات حاصل کریں۔ گھر کو خوبصورت بنانے کے لیے نئی اشیاء کی خریداری کا منصوبہ بنایا جائے گا۔ اہل خانہ کے ساتھ خوشگوار سفر کا منصوبہ بھی ہوگا۔ ایک منظم روٹین بنائیں۔ طلباء کو چاہیے کہ وہ اپنی پڑھائی پر مناسب توجہ دیں۔ سستی کی وجہ سے کام ملتوی کرنے کی کوششیں نہ کریں۔ کسی کے ساتھ بات چیت کرتے وقت محتاط رہیں، منفی باتیں باہمی تعلقات کو خراب کر سکتی ہیں۔ کاروباری سرگرمیاں آپ کی خواہش کے مطابق مکمل ہوں گی۔ نئے منصوبے بنائے جائیں گے۔ جو لوگ ملازمت میں ہیں وہ اپنا کام احسن طریقے سے مکمل کریں گے۔ افسران سے مدد ملے گی۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھیں گے۔ باہمی تعاون سے آپ گھر کے مسائل کو حل کر سکیں گے۔ آج زیادہ مصروفیت اور کام کے بوجھ کی وجہ سے ذہنی تناؤ رہے گا۔ کچھ وقت مراقبہ میں گزارنا اور اچھا ادب پڑھنا آپ کو توانائی بخشے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں نیا جوش آئے گا۔ آپ کے تعلقات میں ہلکا پھلکا اور پرجوش ماحول ہوگا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ وقت گزارنے کا یہ بہترین وقت ہے، خاص طور پر ان سرگرمیوں میں جو آپ کی ذہنی نشوونما کو فروغ دیتی ہیں۔ پائسیز،
برج حوت، آج اپنے معمولات میں تبدیلی لانا اور کچھ وقت مطلوبہ سرگرمیوں کے لیے وقف کرنا ذہنی سکون اور خوشی کا باعث بنے گا۔ آپ کی خواہش کے مطابق کام مکمل ہوگا۔ آج آپ سماجی اور سیاسی شعبوں میں دلچسپی لیں گے۔ آپ توانائی اور اعتماد سے بھرپور محسوس کریں گے۔ کسی بھی منفی صورتحال میں اپنے حوصلے بلند رکھیں۔ کسی اجنبی پر زیادہ بھروسہ نہ کریں اور نہ ہی اس کی باتوں پر توجہ دیں۔ آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی خریداری کرتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ کوئی آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے۔ کاروبار میں اتار چڑھاؤ آئے گا۔ ایک یقینی حکمت عملی بنا کر کام کریں۔ مالیات سے متعلق کاروبار میں اچھے منافع کی توقع ہے۔ شراکت داری کے کاروبار میں اپنے ساتھی کے ساتھ تعلقات میں تلخی پیدا نہ ہونے دیں۔ ملازمت پیشہ افراد کو کوئی بڑا پروجیکٹ مل سکتا ہے۔ گھر والوں کے درمیان مناسب ہم آہنگی کی وجہ سے گھر میں خوشی اور سکون کا ماحول رہے گا۔ آج بعض اوقات آپ کی پریشان ذہنی حالت آپ کے کام کرنے کی صلاحیت پر منفی اثر ڈال سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی استحکام کی طرف بڑھ رہی ہے۔ تعلقات کو مضبوط کرنے کا آج صحیح وقت ہے۔ اپنے طویل المدتی اہداف کے بارے میں بات کریں اور یقینی بنائیں کہ آپ دونوں ایک ہی سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ ایک دوسرے کی خواہشات اور خوابوں کو سمجھنے کے لیے کھلے رہیں۔ اب آپ کا رشتہ نہ صرف جذباتی بلکہ عملی بنیادوں پر بھی مضبوط ہوگا۔ لہٰذا ہچکچاہٹ نہ کریں، اپنے دل کی بات کریں اور اپنے ساتھی کے ساتھ ہم آہنگی اور محبت کا ماحول بنائیں۔